یقینا کہ جو ازخان زہرہ میں یا جہاں جہاں منسوب ہیں یہ ازخان اور امام بارگاہ وہ یہی قدام کی جو بہت خوب کیا کہنے سبحان اللہ. میں غریب الغربا ہوں میں معین ضعفا ہوں مکتے کا بند ملاحظہ ہو بسم اللہ. زادار پہنچتے ہیں میرے روزے پر خوب دیتی ہے دعا ان کو ہماری خواہر خوب دیتی ہے دعا ان کو ہماری خواہر لوگ ہی لوگ لوگ ہی لوگ نظر آتے ہیں تاحت نظر کیا کہنے اور یاسر چلتی ہے زمانے میں خبر کیا کہنے سبحان اللہ. میرے روزے میں کچھ اس طرح کی آسائش ہے ارے ساری دنیا بھی سما جائے تو گن کیا کہنے سبحان اللہ کیا کہنے سما جائے